बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने तमाम दोस्तों का, अहबाब का, रिश्तेदारों का, अइज़्ज़ा का और अपने जानने वालों का तहे दिल से मशकूर हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने दुआएं की जिनकी बदौलत मेरा इलाज हो पाया और कोरोना से रिकवरी हुई और मैं आज आप लोगों के दरमियान हूँ। और मेरी दुआ यही है, परवरदिगार आलम तसद्दुक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद, जो लोग बीमार हैं, अस्पतालों में हैं और जो इस वायरस का शिकार हैं, उनको जल्द अज जल्द शिफाए कामिला अता हो और वो खैरियत से अपने घरों को जाएं, सेहतयाब होकर, आमीन। ये मर्ज़ पे मैंने काफ़ी क्लिप बना ली है और आपने देखा कि जैसे ही 8 रब्बिल अव्वल का आखिरी जुलूस निकला और उसके बाद से फिर रब्बिल अव्वल का 12 रब्बिल अव्वल का जुलूस निकला और बड़े बड़े इज्तिमात हुए जिसमें मजहबी इज्तिमात भी हैं और मज़हब के साथ साथ जो है वो सियासी इज्तिमात भी हो रहे हैं। एक तो ये जो पीटीआई का जलसा है वो भी हुआ। फिर मैंने अपनी पुरानी वाली क्लिप में बताया कि पीपल्स पार्टी का, बिलावल भुट्टो का, मरियम नवाज़ का, नून लीग का और उसके बाद से मौलाना फजलुर रहमान, इनका मजमूई तौर पे एक शिरकतदारी के तहत यानी इश्तराक के साथ एक जलसा हुआ। एक नहीं बल्कि कोयटा में हुआ, कराची में हुआ और मुख्तलिफ मकामात पे। तो उसमें भी यही देखा गया, हर जगह एक ही चीज़ देखी गई कि ग्लासेस नहीं थे और मास्क नहीं था और जिसके वजह से अब जो तादाद आ रही है वो हज़ारों में आ रही है और कोई दिन ऐसा नहीं है जिसमें 30-40-50 लोग जो हैं वो इंतकाल न कर रहे हों। मेरी दुआ है कि जितने बीमार हैं वो सेहतयाब हो जाएं इस वबा से। इसको तो तकरीबन 1 साल होने को आया और ये वबा ने जितने, वैसे भी कौन सी ज़िंदगी में किसी की खुशी थी या इतनी परेशानियां, उसके बाद एक ऐसी वबा, ऐसा मोहलिक वायरस आ जाए जिसकी वैक्सीन भी ना हो, जिसका इलाज भी दरियाफ़्त ना किया जा सकता हो, उसको भी तकरीबन 1 साल होने को आया कि फरवरी में चाइना से स्टार्ट हुआ और उसके बाद होते होते ये नवंबर की ये 15 तारीख तक ये बात पहुंच गई है और अभी कोई आसार नहीं है। बहरहाल अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए वो कम है। इस क्लिप में मैं यही कहूँगा कि मैंने बार बार इस आयत को कोट किया है, मुतअद्दिद बार इस आयत को कोट किया है और इस पर मैंने तकारीर भी बहुत सारी की हैं कि अल्लाह ताला ने सूरह लुक़मान 31वां सूरा, उसमें साफ साफ कह दिया है कि दुनिया के सारे दरख्त अगर कलम बना दिए जाएं और 7 समंदर वो रोशनाई बना दिया जाए और 7 समंदर और ले आओ, तब भी मेरी हम्द सना बयान नहीं हो सकती है। सिर्फ ज़ात रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी ज़ात है पूरी कायनात में जो अल्लाह ताला की हम्द बयान कर रही है। अहमद, जो सूरह सफ़ में आपका नाम आया है, अहमद नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सूरह सफ़ में आया है और सूरह मोहम्मद तो आपको पता ही है। तो मोहम्मद का अगर मीम निकालते हैं तो हम्द बचता है और अहमद का अगर अलिफ हटाते हैं तो हम्द बचता है। ये नाम आज तक और क़यामत तक परवरदिगार आलम की हम्द सना बयान करती रहेगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह ताला मकाम महमूद पर अभी जलवा अफरोज़ है और महमूद अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम है कि महमूद अल्लाह का नाम है, अल्लाह ताला का नाम है महमूद। महमूद का मतलब है जिसकी तारीफ़ की जाए और मैं खुदा के लिए आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के बाद से सब्सक्राइब करें या ना करें, कमेंट सेक्शन में कमेंट्स ज़रूर कर दें। क्या गलत आपने पढ़ा है, क्या गलत कहा है और क्या आपने सही बात की थी। कम से कम मुझे पता तो चलना चाहिए ना कि मैं कहीं ऐसा तो नहीं कि हवा में तीर चला रहा हूँ। आप लोग से मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं,
اپنے کمنٹس دینے کے لیے کہ بتائیے یہ بات آپ کو پسند آئی یا نہیں آئی، یا یہ صحیح تھی یا اس میں یہ جھول تھا۔ مطلب بنانے والے کو کچھ تو پتہ چلنا چاہیے کہ اس کی خامی کیا ہے اور اس نے کیا چیز صحیح بنائی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا جو پکارا جاتا ہے وہ محمود کا مطلب عربی زبان میں یہ ہے کہ جس کی تعریف کی جائے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک محمد کا مطلب ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ تو کبھی اس چیز کو ہم نے عبد اور معبود کے درمیان ان دونوں لفظوں کا فرق محسوس کیا ہے کہ پروردگار عالم جس کی تعریف کی جائے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، اس کے اندر راز کیا پوشیدہ ہے، کیا راز اس کے اندر پوشیدہ ہے؟ تو آئیے میں کوشش کرتا ہوں آپ کو بتانے کی۔ جب اذان ختم ہوتی ہے تو وہ دعا مانگی جاتی ہے کہ پروردگار عالم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام محمود عطا کر جس کا تو نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے، بے شک تو اپنے وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے۔ یعنی دعا ہم یہ کرتے ہیں کہ مقام محمود پر رسول خدا آخرت میں جلوہ افروز ہوں گے، اور بالکل سب کا ایمان یہی ہے۔ تو یہ اللہ کی تعریف کی جائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا سورہ لقمان 31واں سورہ، اور اس میں یہی ہے کہ یہ بھی الگ ٹاپک ہے، 7 کے فگر کے اوپر۔ میری نیکسٹ کلپ جو آئے گی وہ 7 کے اوپر آئے گی، جس میں پھر میں تفصیل سے بتاؤں گا کہ کیا کیا چیزیں 7 کے عدد میں پوشیدہ ہیں۔ 7 اور اللہ تعالیٰ کو پتہ، اللہ تعالیٰ نے تو کائنات بنائی ہے نا، یہ 7 سمندر، تو وہ کہتا ہے کہ سارے درخت قلم بن جائیں اور 7 سمندر روشنائی اور 7 سمندر اور لے آؤ۔ یہ آیت ہے قرآن میں، سورہ لقمان 31واں سورہ، اس میں یہ آیت ہے۔ تب بھی میری حمد بھی نہیں بیان کر سکتے ہو سوائے رسول خدا جو بیان کر رہے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد سے سورہ رحمان پہ اگر آپ آ جائیے تو جو آیت 31 مرتبہ ریپیٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اے جن و انس، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اسی لیے کہا ہے کہ سارے درخت قلم بن جائیں، سارے سمندر روشنائیں بن جائیں، 7 اور لے آؤ، پھر بھی حمد اور اس کی ثنا بیان نہیں ہو سکتی ہے۔ تو بات اصل میں یہ ہے کہ اللہ کی تعریف، اور جیسے سورہ جمعہ میں ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی عبادت کر رہا ہے، اس کی ابدیت میں ہے۔ اور ایک مقام کے اوپر علامہ تعالی جوہری نے اسی چیز کی وضاحت کی تھی کہ اگر ذرات کے اندر سطح شعور نہ ہوتا ذرات میں تو عبادت کیسی؟ اور سورہ رعد، رے عین دال، رات بجلی، سورہ رات کی آیت ہے 13واں سورہ قرآن مجید کا کہ رات اور ملائکہ مجھے سجدہ کرتے ہیں، یعنی بجلی اللہ کو سجدہ کرتی ہے، بجلی بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہے۔ تو کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی ابدیت میں ہے اور اس کو سجدہ کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہیں۔ تو اگر کائنات کا ذرہ ذرہ مل کے بھی اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرنا چاہے تو حمد کا حق بیان نہیں ہو سکتا ہے، مگر جب بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آتی ہے تو پروردگار عالم قرآن پاک میں ارشاد گرامی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ اور ملائکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجتے ہیں، اس لیے اے ایمان والو میں جن و انس دونوں شامل ہو گئے، اے جن و انس تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجو۔ تو جس عبادت میں اللہ تعالیٰ خود شریک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توصیف بیان کرنے میں، حمد بیان کرنے میں، تو جس میں اللہ شامل ہو جائے تو اس کی سب سے زیادہ تعریف ہو جائے گی، سب سے زیادہ۔ اور کائنات کا ذرہ ذرہ مل کے بھی اگر پروردگار عالم کی حمد و ثنا بیان کرنا چاہے تو وہ حق نہیں بیان کر سکتا ہے۔ یہی فرق ہے کہ مقام محمود پہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ افروز ہوں گے
اور وہاں پہ صاحب اللوائل حمد، لوائل حمد کہتے ہیں طویل ترین فریرہ، علم کا جو فریرہ ہوتا ہے وہ طویل ترین فریرہ، اس کو صاحب اللوائل حمد کہتے ہیں۔ صاحب اللوائل حمد لیے ہوئے مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام جلوہ افروز ہوں گے، اس کے نیچے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام محمود پہ جلوہ افروز ہوں گے، وہ تشریف فرما ہوں گے، اور جتنے متقی ہیں وہ صاحب اللوائل حمد کے نیچے ہوں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔